إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و نبوت کا آپ کی حیات طیبہ میں جو وقت رہا وہ 23 سال ہے. 23 سالہ نبوت کے دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے دین کی دعوت، تعلیم اور ترویج و اشاعت کی جو ذمہ داری اللہ کی طرف سے عائد تھی اسے انجام دیا. اس کے نتیجے میں جو افراد مسلمان ہوئے، جو آپ کی دعوت کو لبیک کہتے ہوئے جنہوں نے قبول کیا اور مرتے دم تک اسی دین پر، ایمان پر قائم رہے، اس جماعت کو، اس گروہ کو، ان افراد کو ہم صحابہ کرام کے نام سے جانتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، انبیاء کرام کے بعد سب سے مقدس اور محترم جماعت اور گروہ ہے جس کے ایمان کو اللہ رب العالمین نے معیار حق قرار دیا ہے. صحابی کا لفظ عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے ساتھی، ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا، ہم نشین یا ہم عصر. یہ سارے معانی صحابی کے ذیل میں آتے ہیں. شرعی اصطلاح میں صحابی کی تعریف یہ ہے کہ وہ شخص جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور آپ کی دعوت کو قبول کیا اور مرتے دم تک اسلام پر قائم رہا، وہ شرعی اور اصطلاحی اعتبار سے صحابی کے درجے میں آتا ہے. کوئی بھی ایسا شخص جس نے حالت کفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور حالت کفر ہی میں مر گیا، اسے شرعی اور اصطلاحی صحابی کا درجہ حاصل نہیں ہے. ایسا کوئی بھی شخص جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا، بظاہر مسلمان تھا لیکن اندر سے کافر تھا، اس کے لیے قرآن کریم نے منافق کا لفظ استعمال کیا ہے. تو جو شخص منافق ہے وہ صحابی کی تعریف میں نہیں آتا. اصطلاحی طور پر، شرعی طور پر جو صحابی کی تعریف میں آتے ہیں وہ لوگ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، آپ کی دعوت کو قبول کیا، اسلام کو قبول کیا اور مرتے دم تک اسلام ہی پر رہے. علماء نے صحابی کی یہی تعریف کی ہے.
حافظ ابن حجر اسقلانی نے الاصابہ میں لکھا ہے کہ من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حیاتہ مسلما ومات علی اسلامہ، صحابی وہ ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت آپ کی حیات طیبہ میں کی اور پھر ایمان کی حالت میں اس کی وفات ہوئی۔ تو اس تعریف سے آپ سمجھ لیجئے اور اپنے ذہن میں اس بات کو بٹھا لیجئے کہ ہر وہ شخص جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا لیکن وہ ظاہر و باطن میں مسلمان نہیں تھا اور اسلام پر اس کی موت نہیں ہوئی بلکہ کفر پر، نفاق پر اس کی موت ہوئی ہے، وہ اصطلاحی طور پر صحابی کے درجے کو نہیں پہنچتا۔ میں نے جیسا کہ عرض کیا، عربی زبان کا لفظ ہے، صحابی ساتھی کو کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اگر کوئی ایسا شخص اٹھتا بیٹھتا ہے یا ہم سے کچھ تعلق رکھتا ہے لیکن وہ مسلمان نہیں ہے، اسے ہم یا آپ اپنا صحابی کہہ سکتے ہیں لغوی طور پر، لغت کے اعتبار سے۔ لیکن اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لوگ تھے، بہت سارے لوگ تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مشرکین مکہ کے صحابی کہا گیا ہے۔ قرآن کریم میں اس تعلق سے بہت سی آیات ہیں۔ اس تعلق سے آپ سورہ یوسف پڑھیں تو سورہ یوسف میں دو جگہ صحابی کا لفظ آیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام جب جیل میں گئے تو جیل میں وہ اکیلے مسلمان تھے، اللہ کے نبی تھے اور اکیلے مسلم تھے، وہاں کوئی بھی مسلم نہیں تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام جیل میں رہنے والے قیدیوں کو خطاب کرتے ہیں، واعظ کہتے ہیں، تقریر کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا صاحب السجن، اے میرے قید خانے کے ساتھیوں۔ صحابی کا لفظ استعمال کیا ہے ان لوگوں کے لیے۔ دو جگہ سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے ان جیل کے ساتھیوں کے لیے صحابی کا لفظ استعمال کیا، یا صاحب السجن ارباب متفرقون۔ توحید کی دعوت دی کہ تم متفرق خداؤں کی پیروی اور اطاعت اور عبادت کرنا اچھا ہے یا اس اللہ واحد کی عبادت کرنا اچھا ہے۔ تو ثابت یہ ہوا کہ مشرکین اور کفار بھی صحابی ہوتے ہیں، لیکن وہ صحابی نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں پر کی اصطلاح ہے اور جس میں یہ موجود ہے کہ ایمان لائے اور ایمان پر قائم رہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے قرآن کریم میں سورہ والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا، اس آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جا رہا ہے اور مشرکین کو خطاب کیا گیا ہے، ان سے کہا جا رہا ہے کہ تمہارے صاحب یعنی تمہارے ساتھی نہ تو گمراہ ہیں اور نہ ہی بھٹکے ہوئے ہیں۔ تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا ساتھی کہا ہے، صاحب کہا ہے، وما صاحبکم وما غوا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا وما صاحبکم بمجنون، اے مشرکین مکہ تمہارے یہ ساتھی مجنون نہیں ہیں، پاگل نہیں ہیں، تم انہیں کیا سمجھ رہے ہو؟ تمہارے ساتھ رہے ہیں، اب بھی رہتے ہیں، ایک زمانہ تمہارے ساتھ انہوں نے زندگی گزاری ہے، تو یہ مجنون نہیں ہے۔ تو یہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صاحب کہا ہے، اور کس کا صاحب کہا ہے؟ مشرکین کا۔ اسی طرح ایک اور آیت ہے قرآن مجید میں کہا گیا وما بصاحبکم من جنہ ان ہو الا نذیر لکم من بین یدی عذاب شدید، یہ تمہارے ساتھی جو ہیں یہ مجنون نہیں ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے لفظ صحابی کا استعمال مشرکین کے لیے بھی کیا ہے اور مشرکین کے جو ساتھی مسلمان تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے بھی کیا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث ہے، یہ وضاحت میں اس لیے کر رہا ہوں
کہ آج کچھ لوگ صحابہ کرام پر اعتراضات کرتے ہیں, صحابہ کرام کی جماعت پر تنقید کرتے ہیں اور لفظ صحابی سے کھیلتے ہیں. وہ لفظ صحابی کا حدیثوں میں کئی معنی میں استعمال ہوا ہے, تو وہ تمام الفاظ کو ان صحابہ کرام پر فٹ کر دیتے ہیں جو ایمان والوں کی جماعت تھی. ایمان والے رہے اور مرتے دم تک ایمان پر قائم رہے ان پر بھی فٹ کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر صحیح بخاری میں 4905 نمبر پر ایک حدیث ہے جس میں عبداللہ بن ابی کا ذکر ہے. عبداللہ بن ابی منافقین کا سردار تھا جو مدینہ منورہ میں رہا کرتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ستایا اس نے, مختلف موقعوں پر پریشان کیا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب تہمت لگائی گئی تو اس میں بھی اسی کی سازش تھی اور وہ اس میں کلیدی کردار ادا کر رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا تھا, لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہ کوئی سزا دی اور نہ اسے قتل کرنے کا حکم دیا. حضرت ایک واقعہ صحیح بخاری کا جو میں نے حوالہ دیا ہے 4905 پر, اس میں ہے فقامہ عمر رضی اللہ عنہ فقال یا رسول اللہ دعنی اضرب عنقك هذا المنافق فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم دعه لا يتحدث الناس ان محمدا يقتل اصحابه. ایک موقع پر جب اس کی بدتمیزیاں بہت زیادہ ہو گئیں تو حضرت عمر نے کہا اے اللہ کے رسول, آپ اگر حکم دیں تو میں اس منافق کی گردن اتار دوں, یعنی اسے قتل کر دوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, چھوڑ دو اس کو, چھوڑ دو اس کو, لوگ یہ کہیں گے کہ محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کرا دیتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں عبداللہ بن ابی کے لیے بھی لفظ صحابی کا استعمال کیا ہے. اب لوگ اس لفظ کو لے کر ان صحابہ کرام پر اس کو فٹ کر دیتے ہیں کہ صاحب صحابہ میں منافق تھے, صحابہ میں منافق تھے. تو وہ صحابہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور ایمان ہی پر ان کا آخری وقت ہوا, ان میں کوئی منافق نہیں تھا, ان میں کوئی منافق نہیں تھا. منافق جو تھے وہ مسلمان نہیں تھے, منافق جو تھے وہ صحابی کی اصطلاحی تعریف میں نہیں آتے, صحابی کی شرعی تعریف میں نہیں آتے ہیں. تو اس بات کو واضح طور پر لوگوں کو سمجھنا چاہیے. اسی طرح صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے 7035 نمبر پر, اس میں حضرت حذیفہ بن یمان کی روایت ہے. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حذیفۃ اخبرنی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی اصحابی 12 منافقا, کہ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے ساتھ رہنے والوں میں 12 منافق ہیں. یہاں مراد وہ اصطلاحی صحابی نہیں ہیں, بلکہ وہ لوگ ہیں جو مدینہ میں رہتے تھے, آپ کے پاس آتے جاتے تھے, اٹھتے بیٹھتے تھے. تو آپ نے فرمایا ان میں 12 لوگ منافق ہیں. فیہم ثمانیۃن لا یدخلون الجنۃ حتی یلج الجمل فی سم الخیاط, ان میں 8 ایسے لوگ ہیں جو جنت میں نہیں جائیں گے یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے, جنت میں نہیں جا سکتے. اور اس کے بعد فرمایا ثمانیۃن منہم تکفیکہم الدبیلہ و اربعۃ, اور ان میں 8 ایسے لوگ ہوں گے جن کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک پھوڑا نکلے گا. دبیلہ اس بیماری, اس پھوڑے کا نام ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے بارے میں بتا دیا, اور یہ واضح ہے کہ منافق مسلمان نہیں. قرآن کریم نے ان کے کفر کا اعلان کیا ہے کہ کوئی منافق مسلمان نہیں ہے. سورہ منافقون اللہ تعالی نے نازل کی اور اس میں فرمایا ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فطبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون, ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے بس ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر کر دی ہے, اب یہ نہیں سمجھتے. تو جو لوگ ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے
یعنی منافق بظاہر مسلمان رہے اور اظہار کرتے رہے اپنے اسلام کا لیکن اندر سے مسلمان نہیں تھے, اللہ رب العالمین نے اپنے نبی پر ان کے بارے میں وضاحت کر دی, اس لیے وہ صحابی کی شرعی تعریف میں نہیں آتے. صحابی وہ شخص ہے جس نے اسلام قبول کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر, آپ کی زیارت کی اور اسلام ہی پر اس کی موت ہوئی, وہ صحابی کے درجے میں ہے اور اس جماعت کی فضیلت اللہ رب العالمین نے بیان کی ہے. آپ سمجھ لیجئے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت وہ مقدس جماعت ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں پڑھیں, جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کریم کی تعلیم حاصل کی, جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا اور اس دین کی حفاظت کی, اس دین کو اپنے سینوں میں محفوظ کیا, اس دین کو اپنے پاس لکھ کر رکھا اور پھر اسے امت کے اگلے لوگوں تک پہنچا دیا. صحابہ اکرام کی جماعت دنیا کے بیشتر علاقوں میں گئی, بیشتر علاقوں میں لوگ پہنچے اسلام کی دعوت لے کر, تو یہ وہ مقدس جماعت ہے جو امت کے عام افراد سے کہیں افضل ہے. ایک وہ شخص جو صحابیت کی تعریف میں نہیں آتا, صحابی کے درجے کو نہیں پہنچتا ہے, وہ کتنا ہی بڑا ولی ہو, کتنا ہی بڑا متقی اور پرہیزگار ہو, کتنا ہی بڑا عالم و فاضل ہو, وہ اس چھوٹے سے صحابی کی فضیلت کو بھی نہیں پہنچ سکتا جس نے بچپن میں ہوش سنبھالتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, جنہیں صحابی صغار کہا جاتا ہے, چھوٹے صحابی, یا وہ لوگ جو بالکل اخیر دور میں اسلام لائے, ان کے درجے کو بھی نہیں پہنچتا وہ شخص جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہیں کی اور آپ کی حیات میں آپ پر ایمان نہیں لایا. تو بعد کے لوگ ان کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے. تو صحابہ کرام کی جماعت وہ جماعت ہے جس کی فضیلت میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بہت سی آیات کا نزول فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ فتح میں, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل كزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوق يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما. یہ سورہ فتح کی بالکل آخری آیت ہے. فرمایا محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں یعنی صحابہ, جو لوگ ان کے ساتھی ہیں, کافروں پر سخت ہیں, آپس میں رحم دل ہیں. یہ صحابہ اکرام کی خوبیاں بیان کی جا رہی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی, آپ پر ایمان لانے والے, ایمان پر مرنے والے, ایمان پر جان دینے والے, ایمان پر اپنی جان و مال کو قربان کرنے والے, وہ کیا ہیں؟ کفار پر بڑے سخت ہیں, آپس میں بڑے رحم دل ہیں, اور آپ انہیں دیکھیں گے کہ رکوع اور سجدے کر رہے ہیں اور اللہ کے فضل کے متلاشی ہیں, اللہ کے فضل کو چاہتے ہیں, اس کی جستجو میں ہیں, اور ان کا نشان ان کے چہروں پر سجدوں کے اثر سے ہے. ان کی یہی مثال تورات اور انجیل میں ہے. یعنی صحابہ کرام کی یہ صفات, یہ خوبیاں تورات اور انجیل میں بیان کی گئی ہیں, اور اللہ تعالیٰ یہی مثال بیان کرتا ہے اس کھیتی کی طرح جس نے اپنی کوپل نکالی, پھر اسے مضبوط کیا, پھر وہ موٹا ہو گیا, یعنی موٹا تناور درخت ہو گیا, پھر اپنے تنے پر سیدھا کھڑا ہو گیا اور کسانوں کو خوش کرنے لگا تاکہ ان کی وجہ سے کافروں کو چرائے. ان ایمان والوں اور نیک اعمال والوں سے اللہ نے بخشش کا وعدہ کیا ہوا ہے اور بہت بڑے ثواب کا وعدہ کیا ہوا ہے. تو قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ساتھیوں کی تعریف کی ہے, ان کی فضیلت بیان کی ہے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا.
आप पर ईमान लाए, आप पर जान व माल को कुर्बान किया और मरते दम तक इस्लाम की खिदमत करते रहे। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हुजरात में फरमाया, अल्लाहु अकबर, वअलमु अन्न फीकुम रसूलल्लाह لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون। صحابہ کرام کی فضیلت میں اللہ تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی, کیا فرمایا اس میں, اور جان لو کہ تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں, अगर बहुत से मामलात में वो तुम्हारा कहा मान लिया करें तो तुम ही मुश्किल में पड़ जाओगे। बाद मौक़ों पर बाद सहाबा आपको कुछ मशवरे दिया करते थे, कुछ राय दिया करते थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी राय सही होती थी उसे कबूल कर लेते थे और जहां सही नहीं होती थी उसे कबूल नहीं करते थे, तो बाद लोग इससे कबीदा खातिर होते थे। तो अल्लाह फरमा रहा है कि तुम्हारी तमाम बातों की अगर रसूल पैरवी करने लगें तो तुम खुद ही मुश्किल में पड़ जाओगे, लेकिन अल्लाह ने ईमान को तुम्हारा महबूब बना दिया है और उसे तुम्हारे दिलों की जीनत बना दिया है और कुफ्र गुनाह और नाफरमानी को तुम्हारी निगाहों में नापसंद बना दिया है। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाता वलाकिन्नल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में ईमान की मोहब्बत पैदा फरमा दी है, ईमान को तुम्हारे दिलों की जीनत बना दिया है, कुफ्र निफाक गुनाह और नाफरमानी को तुम्हारे लिए नापसंद करार दे दिया है कि तुम इन चीज़ों को नापसंदीदगी की निगाह से देखते हो। उलाइका हुमुर राशिदून, यही हैं वो लोग जो राह रास्त पर हैं, राशिद हैं, सही हैं, रुश्द व हिदायत पर हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को उलाइका हुमुर राशिदून कहा। इसी तरह कुरान मजीद में सूरह हदीद में आयत नंबर 10 है जिसमें फरमाया गया, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक मिन कब्ल अल-फतह व क़ातल उलाइका आज़मु दरजतन मिन अल्लज़ीन अनफकू मिन बाद व क़ातलू व कुल्लम वअदल्लाहु अल-हुस्ना। तुम में से जिन लोगों ने फतह से पहले अल्लाह के रास्ते में दिया यानी अल्लाह के रास्ते में खर्च किया और जिहाद किया यानी फतह मक्का से पहले, दो तरह के सहाबा इकराम का जिक्र हो रहा है, सहाबा इकराम के दो ग्रोहों का जिक्र हो रहा है कि तुम में से वो लोग जिन्होंने फतह मक्का से पहले अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद किया और अल्लाह के रास्ते में खर्च किया, उनका मकाम तुमसे बहुत बुलंद है, तुमसे ऊंचा है उनका मकाम, उन लोगों से जिन्होंने फतह मक्का के बाद अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया और अल्लाह के रास्ते में खर्च किया। वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे भलाई का वादा किया। यहाँ हुस्ना से मुराद बाद मुफस्सरीन ने जन्नत भी ली है कि अल्लाह ने सबसे जन्नत का वादा कर लिया। तो मेरे भाइयों, इस आयत में सहाबे किराम के दो तबकों का जिक्र है, एक वो तबका जो फतह मक्का से पहले मुसलमान हुआ, उसने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया और किताल किया, जिहाद किया, और वो लोग जो बाद में मुसलमान हुए मक्का फतह होने के बाद, दोनों के बारे में फरमाया जा रहा है कि इनका दर्जा बराबर तो नहीं है, मकाम उनका बुलंद है जो फतह से पहले ईमान लाए हैं, लेकिन वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे भलाई का वादा किया है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में और भी मकामात पर सहाबा इकराम की जमात का जिक्र किया है। एक जगह फरमाया सूरह मुजादिला में, ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल्यौमिल आखिर युवादून मन हाद्दल्लाह व रसूलह वलव कानू आबाअहुम औ अबनाअहुम औ इख्वानहुम औ अशीरतहुम أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون। فرمایا گیا اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والوں کو آپ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرنے والوں سے मोहब्बत रखते हुए हरगिज़ न पाएंगे।
یعنی جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے مخالف ہیں دشمن ہیں ان سے ان لوگوں کو محبت کرتے ہوئے نہیں پائیں گے جنہوں نے اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھا ہے ایمان لے آئے ہیں چاہے وہ ان کے باپ ہوں بیٹے ہوں بھائی ہوں یا خاندان کے لوگ ہوں اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہی لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان لکھ دیا ہے اور جن کی تائید اپنی نصرت خاص سے کی ہے اور جنہیں ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی جہاں یہ ہمیشہ رہیں گے اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ سے خوش ہیں یہ اللہ کا لشکر ہے اولئک حزب اللہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے صحابیوں کو کہا اولئک حزب اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا لشکر ہے الا ان حزب اللہ هم المفلحون اور آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر ہی کامیاب ہونے والا ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ آیت نمبر 100 میں فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم اللہ رب العالمین نے اس آیت میں مہاجرین اور انصار کا ذکر کیا ہے کہ وہ مہاجر جو سبقت لائے لے گئے ایمان میں وہ انصار جو سبقت لے گئے ایمان میں یعنی سابقین اور متقدمین انصار اور مہاجرین کا ذکر ہے اور فرمایا جن لوگوں نے اخلاص کے ساتھ ان کی پیروی کی جن لوگوں نے اخلاص کے ساتھ ان کی اتباع کی تو اللہ تعالیٰ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی ان کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہوئی ہے جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور یہی ہے عظیم کامیابی بڑی کامیابی تو قرآن مجید کی ان آیات میں اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کا ذکر کیا ہے احادیث میں بھی بہت سارے فضائل بیان ہوئے ہیں جنہیں انشاءاللہ آئندہ اللہ نے زندگی دی تو بیان کریں گے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ